अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है। पाकिस्तान में हर घंटे आधे घंटे डेढ़ घंटे बाद सूरत हाल बदल रही है और सूरत हाल और ज्यादा खौफनाक होती जा रही है और कशीदगी की तरफ, टकराव की तरफ सूरत हाल जा रही है। मरीम साहबा ने बीइंग अ सीएम पंजाब पाकिस्तान के सबसे बड़ी सूबे की चीफ मिनिस्टर के तौर पर हल्फ उठाया है, लेकिन उनके हल्फ की स्याही अभी खुश्क नहीं हुई थी कि तहरीक इंसाफ की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और प्रेस कॉन्फ्रेंस में खुलकर यह कहा गया कि जनाब अब दमादम मस कलंदर होगा। शौकत बसरा 100 एमपीज को लेकर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने खुलकर यह कहा कि हम एक और वजीर आला पंजाब मुंतखब करेंगे, हम खुद सेशन बुलाएंगे। वो क्या कह रहे हैं वो आपको बताते हैं, लेकिन एक वीडियो सर्कुलेट कर रही है। मरीम साहबा ने कोई 1.5 घंटे की तकरीर की। 1.5 घंटों में उन्होंने तगड़े ख्वाब दिखाए पाकिस्तानियों को, किसी से कोई दुश्मनी नहीं होगी, कोई बदला नहीं लिया जाएगा, कुछ भी नहीं होगा। अपोजिशन के लिए भी दरवाजे खुले हुए हैं, दिल के दरवाजे भी खुले हुए हैं, मोहब्बतें बांटी जाएंगी, पाकिस्तान तरक्की करेगा, पंजाब में दूध और शहद की नहरें बहना शुरू कर देंगी। लेकिन 7 सेकंड की वीडियो क्लिप ने वो टोकरा तोड़ दिया। वो ख्वाबों का टोकरा जो हम गजनी लोग सारे बुनने जा रहे थे, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस, हम सबकी मेमोरी कम है, हम बुनने जा रहे थे कि अचानक से वो टोकरा टूट गया 7 सेकंड की क्लिप में। अभी आजमा कारदार साहब आए, इन्होंने खान की पीठ में छोरा गोंपा और मरीम साहबा से जाकर मिली हैं। ये कुछ खा रही हैं, लेकिन मरीम नवाज साहब आती हैं और इन्हें धकेलती हैं पीछे, बिल्कुल धक्का मारती हैं कि पीछे हो जाएं, इस तरह से चिपक कर मुझे गले ना मिले। ज़ाहिर है मरीम साहब बड़े खुश रंग लिबास पहनती है, बड़े जबरदस्त लिबास पहनती है, महंगे महंगे ब्रांड्स के होते हैं और इनके ऊपर खबरें भी बनती हैं। पाकिस्तान के बाकायदा से सोशल मीडिया के ऊपर इस हवाले से खबरें बनती हैं कि इतने लाखों रुपए का इनका लिबास होता है, पूरा जो इनके शूज की भी कीमत लाखों में होती है। तो जो ही आजमा कारदार साहब मिलती है तो पीछे धकेलती हैं। अब इसके ऊपर आजमा कारदार साहब का रद्द अमल आया है। बाकायदा उन्होंने वीडियो बनाकर 2 मिनट की सोशल मीडिया पर जारी की है। वो अपनी वीडियो में ये कहती हैं कि असल में मैं जनाब खाड़ी थी, हलवा पूड़ी खा रही थी और पीछे से अचानक से मरियम आ गई। हलवा पूड़ी यानी वो कह रही है कि मैं हलवा पूड़ी का हल्फ ले रही थी, हलवा पूड़ी मंडी जा रही थी, मरियम आ गई, मेरे हाथों में तेल लगा हुआ था, यानी डालडा मेरे हाथों में लगा हुआ था और मरियम साहब आ गई तो मैंने जब भी मारी तो डालडा लग जाता, तो इसलिए मैंने खुद हाथ पीछे किया। वीडियो को दोबारा देखें, वो कह रही मैंने खुद हाथ पीछे किया, लेकिन हाथ पीछे खुद नहीं किया था आपने, उन्होंने आपको झटका है और तगड़ा झटका है, उन्होंने आपको ठीक ठाक झटका है और उसके बाद भी वो ऐसे करके पीछे मुड़कर देख रही हैं। यानी कैसे हो सकता है कि मरीम साहब आ रही हूं और अजमा कारदार साहब को पता ना हो और वो अचानक से हलवा पूड़ी मंडे जा रही हूं, हलवा पूड़ी खाई जा रही हूं और वो भी डालडे वाली हलवा पूड़ी, और फिर वही डालडे वाला हाथ लेकर वो उनके पीछे पड़ जाए, तो समझ से बाहर है। लेकिन वो कह रही है कि मरीम साहब ने मुझे बड़ी इज्जत दी है, बड़ी प्यार दिया है, कोई प्यार शार नहीं दिया। इससे पहले आपने देखा होगा मरीम साहब जलसे से खिताब कर रही हैं, आजमा कारदार साहब दरखास्त कर रही है मैं आपसे मिलना चाह रही हूं, लेकिन मरीम साहब उनसे नहीं मिलती। अब ये आजमा कारदार साहब के हवाले ये दो चीजें इससे डिस्कस हो रही है सोशल मीडिया पर। एक तो ये हो रही है कि मरीम साहब एक जगह पर ये बातचीत कर रही हैं कि जनाब मैं पंजाब में दूध और शहद की नहरें बहा दूंगी, सबको गले लगाना है, सब मोहब्बतें बांट रही हैं, पंजाब के अंदर कोई नफरत नहीं होगी, अच्छाइयां होगी। हालांकि बाहर पुलिस खड़ी है, हालांकि बाहर 1000 पुलिस वाला खड़ा, डंडा लेकर, बहत लेकर, सोटी लेकर, प्रेसिडेंट्स वैन्स बाहर खड़ी हैं, लेकिन वो कह रही है कि जनाब मोहब्बतें हमने बांटनी है। लेकिन उसी दौरान अपने ही एमपी को रिजर्व सीट के ऊपर जो खातून आई हुई हैं उन्हें वो धकेल रही, उन्हें बाकायदा से धक्का मारा जा रहा है, उन्हें धकेला जा रहा है। दूसरा पैगाम ये भी है कि ये लोटा हुई थी, इन्होंने इमरान खान की पीठ में छोरा गोंपा, लोटा हुई, और लोटू का मुस्तकबिल यह है कि ये जहां पर जाएंगे इनकी जिल्लत इनका मुकद्दर है, नफरत हकारत और जिल्लत इनका मुकद्दर बन गई है। और ये चीज आपने देखी है। आजमा कारदार साहब साफियों के बारे में बातचीत करती है, हड्डी फेंकी जाती है, लेकिन हकीकत यह कि वीडियो इनको इनकी असलियत जाहिर कर रही है कि किस लेवल पर ये आकर गिर गई हैं कि जहां पर जब ही मारना चाह रही है, लेकिन हाथों के साथ डालडा लगा हुआ। हाथों से आप रोटी खाते तो डालडा ही लगता है, कौन सा इतना बड़ा मसला है, डालडा ही लगता है। यही हम लोग ऐसे ही खाते हैं, छिकी जाओ 8-10 पुड़ियां छिकी जाओ, मामला चलाओ जाओ, लेकिन वो कोशिश उन्होंने की, लेकिन वो कवर नहीं हुआ। अब साथ साथ सदर के हवाले से भी खबर है, प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब ने समरी मुस्तरद कर दी है इजलास बुलाने की, लेकिन बहरहाल इसकी वक्त नहीं है। प्रेसिडेंट साहब को जब वक्त था काम करने का, जब वक्त था स्टैंड लेने का, उन्होंने वक्त उस टाइम स्टैंड नहीं लिया, बल्कि कंप्रोमाइज हो गए। सदर साहब डर गए, परेशान हो गए, अब पीछे चले गए, बैकफुट पर चले गए। लेकिन अब आकर जिसके ऊपर उनका कोई अमल दखल नहीं था, उनका कोई इतना सिग्निफिकेंट रोल नहीं था, वहां पर जाकर उन्होंने सामने मुस्तरद किया, उसके बारे में आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले शौकत बसरा, तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, इन्होंने तकरीबन 100 एमपीज को लेकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि आप हमारी और हमारी आवाम की तौहीन करें, ये हम नहीं मानेंगे। कच्चे के डाकू हमारे इलाकों में आते हैं और लूट मार करके वापस चले जाते हैं, लेकिन ये पक्के के डाकू लूट मार करके हेल्प ले रहे हैं और यहां पर मजीद लूट मार के लिए आ रहे हैं। वो कहते हैं कि आज भी इमरान खान की मिन्नतें की जा रही हैं कि इमरान खान साहब आ जाएं और वजीर आजम बन जाएं, लेकिन वजारत की कुर्सी भी अब इमरान खान के लिए छोटी है। अब वो जो बातचीत कर रहे हैं, उनकी तकरीर का, प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो अहम तरीन पोर्शन है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पोर्शन है। वो ये कहते हैं कि अनकरीब हम पंजाब असेंबली का सेशन खुद बुलाएंगे। यानी तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि पंजाब असेंबली का सेशन हम खुद बुलाएंगे। 106 लोग असेंबली के अंदर मौजूद हैं और 99 ये हैं, तकरीबन 100 बंदा ये है। तो वो कहते हैं कि 205 या 206 लोग हम पंजाब असेंबली के अंदर बनते हैं, तो ये हमारी मेजोरिटी है,
ہماری 2/3 میجورٹی ہے ریزرو سیٹس کو ملا کر 2/3 میجورٹی ہماری ہے پنجاب اسمبلی کے اندر, لہٰذا ہمارا مینڈیٹ ہے پنجاب اسمبلی کے اندر, ہمارا سی ایم پنجاب آئے گا. وہ کہتے ہیں کہ انقریب ہم خود اپنا سیشن بلانے والے ہیں. 106 لوگ اسمبلی کے اندر موجود ہیں, 99 لوگ ہم یہ موجود ہیں, ریزرو سیٹس ملا کر 250 سے ہم لوگ اوپر ہو جاتے ہیں, لہٰذا ہمارا سی ایم بنے گا. کوئی بھی بندہ کوئی بھی یہ نہ سمجھے کہ ہم خاموشی سے بیٹھ جائیں گے, ہم خود اپنا اسپیکر منتخب کریں گے, ہم خود اپنا وزیر اعلیٰ کا انتخاب کریں گے, اور اب دمادم مست کلندر ہوگا. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جناب چیف جسٹس حلف اٹھا کر یہ کہیں گے ملک میں دھاندلا نہیں ہوا تو بھی ہم مان جائیں گے. عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر پورے نظام کو ننگا کر دیا ہے. ہمارے بارے میں کہا جاتا ہے کہ عمران خان ایک نشہ ہے اور پوری قوم نے نشہ کیا ہوا ہے. اگر عمران خان نشہ ہے تو ہم 100 دفعہ یہ نشہ کریں گے. اب شوکت بسرا بڑی سخت پریس کانفرنس کر گئے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب اسمبلی کے اندر ہم ایک اپنا سیشن بلائیں گے. اب یہ خوفناک ٹکراؤ ہے. تحریک انصاف کے لوگ تقریباً یہ بڑی تعداد ہے ایم پیز کی, یہ بہت بڑی اسٹرینتھ ہے, یہ بہت بڑی میجورٹی ہے. یہ اگر پنجاب اسمبلی میں آج احتجاج کرتی, خالی مریم کے سامنے وہاں پر نعرے بازی کرتی, تو آپ کو اندازہ ہو جاتا کہ کیا تباہی وہاں پر یہ نکال دیتے, لیکن یہ بائیک آؤٹ کر کے باہر چلے گئے. اور اس کے بعد بتایا جا رہا ہے کہ یہ بعد میں اندر آنے لگے تھے مریم نواز کی اسپیچ کے دوران, لیکن انہیں لابی میں بند کر دیا گیا, انہیں لابی سے اندر نہیں آنے دیا گیا دوبارہ سے. تو انہیں باہر ہی نہیں جانا چاہیے تھا, اندر سٹینڈ کرنا چاہیے تھا. لیکن شوکت بسرا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دوبارہ سے سیشن بلوائیں گے. اس کا مطلب یہ کہ پنجاب پھنس گیا ہے, پنجاب خوفناک طریقے سے پھنس گیا اور یہ پنجاب نہیں چل سکتا. یعنی اس طرح سے کسی بھی طور پر پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کو, پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی کو اب چلا ہی نہیں سکتے. یہ آگے چل ہی نہیں سکے گا. نہ تو کوئی قانون پاس ہوگا, نہ کوئی لیجسلیشن ہوگی, نہ کوئی بھی سیشن اسمبلی کا چل سکے گا, نہ کوئی بات کر سکے گا, بلکہ گالم گلوچ, دنگا مشتی اور بہت زیادہ حالات خراب ہونے والے ہیں پنجاب اسمبلی میں. چونکہ جس طرح سے یہ کھل کر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم خود اپنا سیشن بلائیں گے, تو ظاہر سیشن پتہ نہیں بلائیں گے یا نہیں بلائیں گے, یا انہیں بلانے دیا جائے گا نہیں دیا جائے گا, لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک اور وزیر اعلیٰ منتخب کریں گے. تو آپ کو یاد ہوگا ماضی میں بھی حمزہ شہباز نے کسی اور جگہ پر جا کر سیشن بلا لیا تھا اور وہاں پر جا کر اس نے معاملات چلائے تھے. تو اس طرح کی اگر چیز کوئی ہو بھی جاتی ہے تو بڑی خوفناک ہوگی, یعنی بڑی خوفناک ہوگی. پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ بالکل جام ہو کر رہ جائے گا اور وہ آگے نہیں چلے گا, اور یہ معاملات اور ٹکراؤ کی طرف جائیں گے. اور اسی طرح سے قومی اسمبلی کا معاملہ ہے, یعنی مینڈیٹ چوری کر کے آپ حکومت بنا کر اسے چلا نہیں سکتے. یہاں تک سہولت کاری کر کے حکومتیں بنائی جا سکتی ہیں, لیکن یہاں سے آگے چلنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ آگے پروگریس کر سکیں, یہاں سے آگے چل سکیں. اب مریم صاحبہ نے جو تقریر کی ہے اس دوران انہوں نے اپنی والدہ کی تصویر اپنے پاس رکھی ہوئی ہے. والدہ کو وہ شہید ڈکلیئر کر رہی ہیں, حالانکہ ان کی والدہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت نصیب کر ایک بڑی زبردست خاتون تھی, پاکستانی پولیٹکس میں بھی ان کا بڑا رول رہا ہے, لیکن ان کی والدہ شہید نہیں ہوئی. ان کی والدہ کا بیماری سے انتقال ہوا ہے, لیکن وہ انہیں شہید ڈکلیئر کر رہی ہیں. یعنی یہ بھی تھوپا جا رہا ہے سب آپ اپنے ساتھ, یعنی ہر چیز اپنے اوپر لگانی ہے کہ ہم بہت بڑے پتہ نہیں سب کچھ ہیں. اور مریم صاحبہ نے جو اپنی والدہ کی تصویر رکھی تھی اس کے اوپر سوشل میڈیا پر تبصرے یہ ہو رہے ہیں کہ شاید نواز شریف صاحب کی تصویر وہاں پر رکھنے کی بھی اجازت نہیں تھی, میاں صاحب کی تصویر رکھنے کی اجازت نہیں تھی. یعنی مریم نواز شریف صاحبہ جب یہ بات کر رہی ہیں کہ یہاں سے میرا باپ اٹھا, میاں نواز شریف صاحب اٹھے, سی ایم پنجاب بنے اور اس کے بعد 3 دفعہ وزیر اعظم بنے, اس وقت تصویر ان کی والدہ کی ہے. والدہ کے ساتھ والد کی بھی دوسری طرف ہو سکتی تھی, لیکن والد کی نہیں تھی. یعنی میاں نواز شریف کی تصویر بھی پنجاب اسمبلی کے اندر نہیں رکھنے دی گئی, تصویر بھی وہاں پر موجود نہیں, اس کی موجودگی کو یقینی بنایا گیا کہ ہم وہاں پر موجود نہ ہو. خود ہی اندازہ لگا لیں کہ میاں صاحب کس لیول تک کمپرومائز کر گئے اور میاں نواز شریف کی پولیٹکس کو کتنا بڑا ڈینٹ اور دھچکا پہنچا ہے, اور کس لیول پر جا کر میاں نواز شریف ان کی جو پولیٹیکل لیگیسی ہے یا جو ان کے سیاسی حالات ہیں وہ کس مقام کے اوپر پہنچ گئے ہیں. اب صدر پریزیڈنٹ عارف علوی صاحب نے جو سمری یعنی کہ جو سیشن قومی اسمبلی کا بلوانا تھا 29 تاریخ کو, انہوں نے مسترد کر دی ہے. انہوں نے کہا میں سیشن نہیں بلاؤں گا جناب, میں پریزیڈنٹ صاحب نے سائن کرنے سے انکار کر دیے. یہ مختلف خبریں باقاعدہ سے ٹیلی ویژن کے اوپر چلی ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب بھی انتخابات ہو جاتے ہیں تو 21 دنوں کے اندر سیشن بلانا ہوتا ہے, اور وہ 29 تاریخ کو سیشن بلایا جائے گا. اب پریزیڈنٹ صاحب اس کے اوپر دستخط کریں یا نہ کریں, یہ جناب اسپیکر اسمبلی بلا سکتا ہے. اور ظاہر اسپیکر اسمبلی کو کہہ دیا گیا ہے, اسپیکر اسمبلی اٹ سیلف جو پیپلز پارٹی کے ہیں اور وہ بھی وہی والے ہیں جو 9 فروری کو جیتے ہیں, تو لہٰذا وہ انہوں نے تو سیشن بلا لیا ہے. لہٰذا پریزیڈنٹ الوی کی جو اس اقدام ہے اصولی تو ہو سکتا ہے, ڈیبیٹ ڈسکشن ہو سکتی ہے, لیکن اس کا اثر نہیں ہوگا. پریزیڈنٹ الوی کو اس وقت سٹینڈ لینا چاہیے تھا جب انتخابات کی تاریخ دینی تھی, جب الیکشن کی تاریخ دینی تھی, اور انہوں نے تاریخ دینے کے بجائے یہ معاملہ الیکشن پیشنا پاکستان کی طرف بھیج دیا تھا. اور انہوں نے کہا تھا کہ میں عمر کے اس حصے میں انقلابی نہیں ہونا چاہتا, میں تاریخ میں اپنا نام نہیں لکھوانا چاہ رہا, بلکہ میں بزرگ ہوں, میں بوڑھا ہو گیا ہوں, میں تاریخ میں کوئی اپنا نام لکھوانے میں دلچسپی نہیں رکھتا. تو اس وقت انہوں نے سٹینڈ نہیں لیا, اور اس پر عمران خان نے باقاعدہ سے ناراضگی کا اظہار بھی کیا تھا. لیکن آج وہ آخری ٹائم میں سمجھ رہے ہیں کہ جناب وہ تاریخ میں اپنا نام لکھوا سکتے ہیں, اور اب وہ اتنے بزرگ نہیں ہوئے. تو یہ جناب باقاعدہ سے یہ اوپر سے چیزوں کو گھی شکر لگانے کی کوشش ہے, اس کے علاوہ کوئی اٹمپٹ نہیں ہے. ساتھ ساتھ عمران خان کو ریلیف ملتا ہوا نظر آ رہا ہے بہت سارے کیسز میں, اور یہ بھی ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ خان شاید آنے والے ٹائم میں کچھ مہینوں میں باہر ہوگا جیل سے, اور ایکٹیولی شاید پولیٹکس اس طرح سے عمران خان نہ کرے, لیکن بہرحال جیل سے اور بہت سارے معاملات سے عمران خان کو ریلیف ضرور ملے گا.
خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔